چیف جسٹس پاکستان جسٹس میاں ثاقب نثار نے لاہور میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا. اس حوالے سے انہوں نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے احاطے میں میکڈوریا کا پودا لگایا. شجرکاری مہم کے افتتاح کے موقع پر چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ درخت زندگی ہے, اس لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگانا ضروری ہے. شجرکاری مہم کے آغاز کے موقع پر لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی اکبر قریشی, جسٹس جواد حسن, صدر لاہور ہائی کورٹ بار انوار الحق پنو اور عدالتی عملہ بھی موجود تھا. پودے لگانے کے بعد شجرکاری مہم کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی. کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ عمر شاکر, لاہور نیوز.